بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله مولانا العظيم. حاضرين الكرام، یہ ماہ مبارک سرکار کی ولادت عظمیٰ کا مہینہ ہے، جس میں کل عالم اسلام کے اندر ایک دھوم ہے. کسی جگہ تو کسی کا دن مناتے ہیں اس کے وارث، مگر سرکار کا دن کل کلمہ پڑھنے والے کل روئے زمین پر جتنے بھی ہیں، مختلف ملکوں میں جس جگہ دو گھر بھی مسلمانوں کے ہیں وہاں بھی میلاد شریف منایا جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ اس ملک میں جب میں آیا تو میں نے آل سنت والجماعت اور غیر آل سنت والجماعت میں امتیاز قائم کرنے کی محنت کی. اس وقت دوسرے عقیدے کے لوگ یہ کہیں کہ یہ عقیدہ ایک فرقے کا عقیدہ ہے. حاضر ناظر سمجھنا سرکار کو یہ ایک فرقے کا عقیدہ ہے. سرکار کو نور سمجھنا یہ ایک فرقے کا عقیدہ ہے. اور سرکار کو اللہ کے دیے ہوئے علم سے غیب دان ماننا یہ ایک فرقے کا عقیدہ ہے. مرنے کے بعد سرکار کی زندگی کو تسلیم کرنا یہ ایک فرقے کا عقیدہ ہے. ہم انہیں کہیں ہم جماعت ہیں، آل سنت والجماعت ایک جماعت کا نام ہے اور وہ ہمارے گھر سے چلی ہے. تو نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک کو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں بھیجا رحمت بنا کے. اس کا پوری دنیا میں کوئی پرچار کرنے کا بندوبست نہیں ہے، خدا کا غیبی انتظام ہے. جب یہ کہتے تھے کہ یہ ایک فرقے کا عقیدہ ہے، ہم کہتے تھے یہ فرقے کا عقیدہ نہیں ہے، جماعت اہل سنت کا عقیدہ ہے. تو سرکار نے فرمایا تھا میرے بعد خلافت 30 برس رہے گی، تو 6 مہینے حضرت امام حسن کی خلافت گزری، اس کے بعد وہ ریزائن کر گئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا وہ سرکار کا فرمان کہ خلافت 30 برس رہے گی، اس کے بعد بادشاہت ہوگی، خلافت نہیں ہوگی. اسی لیے آپ کی مشہور کتاب ہے بہار شریعت، اس کا پہلا جلد ہے عقائد کے متعلق، اس کا آخری پیراگراف ہے کہ حضرت امیر معاویہ بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ بادشاہ ہیں، خلیفہ نہیں ہیں. یہ انہوں نے اردو میں لکھا. یہ کتاب کا حوالہ اس لیے پیش کرتا ہوں کہ یہ اردو میں ہے. اور ملا علی قاری جو وہ بھی لکھتا ہے الخلافۃ فی المدینۃ والملک بالشام، کہ خلافت مدینے میں ہے اور بادشاہت شام میں ہے. اس مقام پر مرقات شرح مشکات کے اندر ملا علی قاری نے لکھا ہے کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت امام حسن کے برطرف ہونے کے بعد یہ بادشاہ بنے ہیں، خلیفہ نہیں بنے. یہ الفاظ مرقات کے ہیں. جب لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا، علماء دیوبند نے، اہل حدیث نے، آپ کو یاد ہے اخباروں کے اخبار بھرے ہوئے آتے تھے، اس کا رد پھر میں کرتا رہا ہوں، پھر رفتہ رفتہ وہ دب گئے. میں نے کہا ہم میلاد النبی کا جلوس نکالتے ہیں. حضرت یہاں بھی کوئی ان کے ایجنٹ تھے، کہتے بڑا فساد ہوگا. یہ میاں صاحب اس وقت اس کمیٹی میں تھے،
میں نے کہا کوئی اگر مار کے کھائے گا تو یہ اللہ جانے اور میں جانوں، کوئی فساد نہیں ہوگا، کوئی فساد ہو تو خدا ذمہ دار ہے، میں ذمہ دار ہوں۔ اب جناب کیوں یہ کیا؟ میں نے کہا ہر آدمی سے کہ سرکار غیب جانتے یا نہیں جانتے، سرکار نور ہیں یا نہیں ہیں، سرکار کو دیوار کے پیچھے کا پتہ ہے یا نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ۔ جس میلاد شریف کا جلوس نکالیں گے سرکار کے نور کا کوئی منکر اس جلوس میں نہیں آئے گا، سرکار کے غیب جاننے کا منکر اس جلوس میں نہیں آئے گا، سرکار کے حاضر و ناظر ہونے کا منکر اس جلوس میں نہیں آئے گا، سرکار کے وفات کے بعد زندگی کا منکر اس جلوس میں نہیں آئے گا۔ جو ہم نے جلوس نکالا، اس سے پیشتر دو شخصیتوں نے جلوس میلاد منائے تھے لیکن مکانوں کے اندر، ایک مولانا عبد الوہاب صاحب نے کوینٹری میں اور ایک حامد علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ نے بلیک برن میں، لیکن یہ سڑکوں پر نہیں آ سکتے۔ پہلا جلوس جو اس ملک میں سڑکوں پر نکلا وہ ہمارا جلوس تھا، پہلی مرتبہ ہم نے وہ جلوس مانچسٹر سے نکالا تھا۔ اسی کی وجہ کیا تھی کہ مانچسٹر والوں نے مرکزی جامع مسجد کا خطیب مجھے آفس آرڈر کر دیے تھے کہ میں اس کا خطیب ہوں، اور کہا اپنی مرضی کا کوئی نائب رکھ لیں۔ تو چونکہ بیگ صاحب میرے بڑے مخلص مرید تھے اس وقت، ان کو میں نے کہا ان کو نائب رکھ لو، اس وجہ سے وہ جلوس وہاں سے ہم نے نکالا، بعد میں یہاں سے نکالا۔ لیکن دیکھا کہ اتنا بھرپور جلوس ہے کہ سعودی عربیہ نے ہمارے سنیوں کو پیسے دیے کہ اس کو روکو، یاد ہے اسے آیا تھا ہوائی جہاز سے ناشتہ پھینکا جائے گا، ہیلی کاپٹر سے ناشتہ پھینکا جائے گا، سب کچھ کیا۔ دوستوں نے بے قراری کا اظہار کیا کہ اب تو سعودی عربیہ انوالو ہو گیا۔ میں نے کہا سعودی عربیہ میلاد کرانے کے لیے انوالو نہیں ہوا، میلاد کو روکنے کے لیے ہوا ہے کہ یہ میلاد کا سلسلہ میں نے شروع کیا ہے۔ انہوں نے پھر پیسے دیے سنی مولویوں کو، کالی بھیڑیں ہر ریوڑ میں ہوتی ہیں، انہوں نے پھر وہ بیڑا اٹھا لیا۔ لیکن وہ ایک آدھ مرتبہ ہی ہوائی جہاز سے انہوں نے ناشتے پھینکے، باقی پھر آرام ہو گیا۔ اب جناب وہ تین تین چار چار میل تک سڑکیں لبالب بھری ہوئی ہیں۔ میں نے کہا اب اس کا نام ہے جماعت، مرد کے بچے بنو، اتنا اجتماع کر کے دکھاؤ، پھر پتہ چلے گا ہم فرقہ ہیں تم جماعت ہو۔ لیکن ہم آج کہتے ہیں ہم جماعت ہیں تم فرقہ ہو۔ اس کے بعد ہمیں کوئی پورے ملک میں جہاں جہاں جاتے رہے، علم غیب پر ہم سے جھگڑے ہوتے رہے، مناظرے ہوتے رہے، بحثیں ہوتی رہیں۔ لیکن جب ہم نے میلاد شریف کا جلوس شروع کیا، اس کے بعد پھر سارے طبقے خود بخود دب گئے۔ اخبارات میں بتیرا آیا کہ یہ بدعت ہے، یہ بدعت ہے۔ ہم نے بدعت پر گفتگو کی اور پھر ایسا گھسیڑ کے چھوڑا انہیں کہ پھر اس کے بعد بدعت پر گفتگو آج تک نہیں ہوئی۔ یہ رکے کیوں؟ کہ دندان شکن جواب ان کو ملے اور ان کی کتابوں سے دیے، اس وقت انہیں ماننا پڑا یہ حق بجانے پہ۔ آج میں نے آیت پڑھی ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا، اللہ کریم نے مومنوں پر بڑا احسان فرمایا جب کہ بڑی شان والا رسول ان میں بھیج دیا، من انفسہم جو انہی میں سے ہے۔ ایک من عربی زبان میں تجرید کے لیے ہے، من کے عام معنی تو سے ہے نا، سے فرام کے معنی میں، لیکن ایک من ہے جو قسم کے لیے آتا ہے کہ النار فی شتاء خیر من اللہ و رسولہ، موسم سرما میں آگ جو ہے یہ اللہ اس کے رسول سے بھی زیادہ پیاری ہے، یہ معنی نہیں ہے، یہ من قسمیہ ہے، قسم ہے اللہ اس کے رسول کی کہ بہت پیاری لگتی ہے آگ موسم گرما میں، موسم سرما میں۔ اس لیے من، یہ من برائے تمثیل ہے، سبحان اللہ، من انفسہم یعنی اس طرح محبوب کریم ان میں بھیجے ہیں جس طرح ان کے بدنوں میں جانے آتی ہیں، یہ من برائے تمثیل۔ اس کو میں اس من کو جو تمثیل کے لیے آتا ہے اس کا نام ہے من تجرید۔ علامہ عبد الرسول نے عبد الرسول کا جو جارے کی بحث ہے اس کے حاشے پر یہ بحث ہے، میرے پاس کتاب موجود ہے، نشانات لگے ہوئے ہیں۔
اگر کوئی عالم یا مولوی کو بزرگ پڑھا لکھا اعتراض کرے کہ ایسا نہیں ہوتا تو اس کو کتاب دکھانے کا پابند ہو. مجھے پتا ہے میں مولوی برادری کا آدمی نہیں ہوں. مولوی مولوی کا صرفہ کر جاتے ہیں, سید کا کوئی مولوی صرفہ نہ کرے. سید کا صرفہ کرنے والا امام حنیفہ تھا جو کامل اولیاء اللہ میں سے. امام شافعی تھے اہل بیت کا صرفہ کرنے والے, وہ اولیاء اللہ کے زمرے میں سے ہیں. میں پچھلے 3-4 سالوں میں لگاتار مصر جاتا رہا ہوں. ایک دن 3:30 بجے ان کے مزار پر گیا تو دیکھا کہ ہجوم لگ رہا ہے رات کے 3:30 بجے اور لوگ رو رہے ہیں. عورتوں کا ایک طرف بنا ہوا ہے ہلکا, وہ ادھر اپنے طور پر رو بھی رہی ہیں, کچھ پڑھ بھی رہی ہیں. ایک طرف دیکھا ایک بزرگ نعیف و نظار, زیادہ سے زیادہ ان کا 10 کلو وزن ہوگا, وہ ایک چھوٹے سے سٹول پر بیٹھے ہوئے ہیں, علم حدیث بیان کر رہے ہیں. کافی بڑے بڑے مشائخ, بڑے بڑے چگوں والے, بزرگ صورتوں والے بیٹھے ان کے گرد گرد سن رہے ہیں اور رو رہے ہیں. اور امام شافعی کے مزار پر انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس البیت. میں نے کہا مرد خدا, جو جھنڈا لے کر کے بغداد سے چلا تھا آپ مصر پہنچ کے بھی آپ کی قبر وہ جھنڈا اٹھائے ہوئے ہے. اس طرح اہل بیت کا صرفہ کرنے والے امام مالک تھے, جنہوں نے ان کے لیے بازو کٹوائے تھے, جیلیں کاٹی تھیں, منہ کالا کروایا تھا, لیکن باز نہیں آئے تھے, اہل بیت کے دھڑے پر قائم رہے. اور کسی ایسے شخص سے جو حکومت کا نمائندہ ہے ان کے پیچھے نہ فرض نماز پڑھی, نہ عید کی نماز پڑھی, نہ جمعے کی نماز پڑھی, نہ اور کوئی نماز پڑھی, ہمیشہ اکیلے حرم شریف میں آ کے مدینہ طیبہ میں اکیلے نماز پڑھتے تھے امام مالک رحمۃ اللہ. طالب غور اہل بیت کے دھڑے پر رہے اور ثابت قدم رہے. اس سے امام احمد حنبل, انہوں نے جو یزید کو کافر کہا تھا اس کا مطلب یہ نکلتا تھا کہ اگر وہ کافر ہے تو یہ 10 مرتبہ کافر ہیں جو عباسی ہیں, کیونکہ جو ظلم اس نے کیے تھے اسے 6 گنا زیادہ انہوں نے ظلم کیے. تو اس وجہ سے اہل بیت سے وفا کرنے والے علماء چند ہی دنیا میں گزرے ہیں. مجھے اپنے تمام تر حوالہ جات اگر لکیر بھی ماروں تو مجھے ثبوت مہیا کرنا پڑتا ہے, فوراً پوچھتے ہیں جناب کہاں لکھا ہوا ہے, لیکن وہاں لکھا ہوا ہے کہ سامنے رکھتا ہوں کتاب تو پڑھی نہیں جاتی. من انفسہم, ایک معنی یہ ہے ان کے نفیس ترین لوگوں میں سے آئے, یہ خاتون جنت کی قرات ہے. اور من انفسہم, ان میں اس طرح آئے جس طرح ان کی جانیں ان کے بدنوں میں آتی ہیں. یعنی سرکار کا آنا ایسا ہے کہ کائنات میں آئے تو کائنات میں جان آئی, کائنات اسی وقت تک زندہ جب سرکار اس میں موجود ہے. ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, قرآن کہتا ہے پیارے جب تک تم ان میں موجود ہو اللہ کی طرف سے عذاب نہیں آئے گا. عذاب استیصال اس کو کہتے ہیں, یعنی بیخو بن سے اکھاڑ پھینکنا ان تمام لوگوں کو جو اس جرم کے مرتکب ہوں, ایسا عذاب نہیں آئے گا. کرے قہر دی نظر جے رب سونا, اگو شرم روزے ولوں ہم دیے. وہ اس طرح آئے ہیں جس طرح ان کی جانیں ان کے بدن میں آتی ہیں. جب تک جان ہے بدن میں حرکت رہتی ہے, جب جان چلی جائے حرکت بند ہو جاتی ہے. کائنات کی باڈی میں سرکار کا وجود روح کی مانند ہے. وہ اس طرح آئے ہیں جس طرح تمہاری جانیں تمہارے بدنوں میں آئی ہیں. یعنی کائنات کی حرکتیں اس وقت تک قائم رہیں گی جب تک محبوب کبریا ان میں موجود رہیں گے. جب وہ چلے جائیں گے تو ان میں کوئی حرکت نہیں رہے گی. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا, وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو, جان ہے وہ جہان کی, جان ہے تو جہان ہے.
اس کا ثبوت جس وقت نبی پاک علیہ السلام معراج میں گئے, لا مکان میں پہنچے تو چاند اپنے آربیٹر میں جہاں تھا وہاں کھڑا ہو گیا, سورج اپنے آربیٹر میں جہاں تھا وہیں کھڑا ہو گیا. کیوں؟ جان نکل گئی ہے. کنڈی جہاں چل رہی تھی ہل رہی تھی, اب وہ واپس آنا چاہتی ہے لیکن جان نکل گئی ہے. یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ وہ ان میں اس طرح آئے ہیں جس طرح ان کی جانیں ان کے بدنوں میں آتی ہیں. جب تک میرا یار کائنات میں موجود ہے اس وقت تک کائنات کی زندگی باقی ہے. اور یہ حاضر و ناظر ہونے کی بھی ثبوت ہے. دنیا کے کسی خطے میں عذاب استحصال نہیں آ رہا, اس کا مطلب ہے کہ کل کائنات میں سرکار کی حاضری تسلیم ہوتی ہے. یہ میرے سفر کے دوران کچھ دوستوں نے میلاشیوں کے لیے پیسے دیے ہیں. یہ قاضی عبدالغفور صاحب شیفیلڈ والوں نے 1,000 پاؤنڈ دیا ہے. میں نے 1,000 میرے بیٹے سید علی امام نے پیسے دیے تھے. میں نے کہا تھا 1,000 میں دوں گا, یہ گن لے, یہ 1,000 میری طرف سے ہے. یہ لوٹن والے فرید صاحب نے 100 پاؤنڈ دیا ہے. یہ رمضان قادری لیسٹر والے نے کی والدہ صاحبہ نے 200 پاؤنڈ میلاد شریف کے دیا ہے. یہ الطاف حسن قادری نے سمیتوک سے 50 پاؤنڈ دیے ہیں. یہ 100 پاؤنڈ نبیل قادری نے سمیتوک سے دیے ہیں. یہ 100 پاؤنڈ آزاد قادری نے سمیتوک سے دیے ہیں. 200 پاؤنڈ قمر زمان قادری نے سمیتوک سے دیے ہیں. اور 50 پاؤنڈ آجی ریاض صاحب لوٹنے والوں بٹن والوں نے دیے ہیں. یہ آپ پیسے گن لیں. آپ لوگوں نے کوئی شاہ زبیر صاحب کے لیے بھی پیسے جمع کیے ہیں نا, مگر جس تاریخ ان کا جنازہ تھا میں نے اپنے ایک دوست کی ڈیوٹی لگائی کہ 1,00,000 روپیہ لے کر کے ان کی بیوگان کو جنازے سے پہلے پہنچا دو. میں نے کہا وہ سید درویش آدمی تھا, میرے اطلاع کے مطابق ان کی کوئی جائیداد نہیں تھی, ان کے پاس زمین اور مکان. ان کا گاؤں جو ہے اسے پہاڑی کی ایک ڈھلوان ہے, اگر وہاں سے پاؤں پھسل جائے تو سیدھا دریائے جہلم کی لہروں میں پہنچتا. وہاں 3 یا 4 کمرے بنے ہوئے تھے, وہ ان کا گاؤں تھا, لیکن ساتھ مسجد بڑی تھی سلی بخش بنی ہوئی تھی. اس میں میں نے 2,00,000 روپیہ ان کو دیا تھا مسجد کے لیے. تو اس کے سوا میری اطلاع میں نہ کوئی ان کا مکان تھا نہ ان کی زمین تھی. ممکن ہے بینک میں کچھ پیسے ہوں, لیکن وہ درویش آدمی تھے اور صحیح مکمل عالم دین تھا اور سچے دین کی خدمت کرنے والا. یہ شاہ زبیر صاحب کے لیے 50 پاؤنڈ منیر نے دیے. یہ 50 پاؤنڈ انعام الحق نے دیے. یہ 10 پاؤنڈ ندیم صاحب نے دیے. 100 پاؤنڈ میرے والد صاحب دیتا, 100 پاؤنڈ میرا. یہ چودھری عارف حسین صاحب نے 100 پاؤنڈ یہ شاہ صاحب کے لیے دیے نا, اور 1 پاؤنڈ فاروق نے دیے. یہ 20 پاؤنڈ آصف صاحب قادری نے دیے, اور شاہ صاحب کے لیے یہ حاجی عبدالعزیز صاحب نے 30 پاؤنڈ دیے. شاہ صاحب نے شاہ صاحب کے لیے یہ
شاہ جی محمد حنیف نے 20 پونڈ دیے. ذوالفقار نے دیے, گلفراز راج صاحب اور آئی گلفراز صاحب نے دیے. 400 پونڈ ہے, 200 میری طرفوں ہے, 200 شفیق نے طرفوں, شاہ صاحب نے واسطہ 200 میری طرفوں, 200 پونڈ شفیق نے طرفوں, انہوں دونوں بھائیوں کی طرف سے 400. شفیق اور حنیف پسران محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے 400 پونڈ شاہ صاحب کے لیے دیا ہے. یہ 40 پونڈ کے اسناد صاحب ہیں, حافظ اسناد صاحب کے والد صاحب. اچھا, یہ حافظ محمد افضل صاحب چشتی گولڑوی نے 40 پونڈ دیے. 100 پونڈ. یہ کیانی نے دیے, نام نہیں مجھے یاد. راجہ امجد صاحب. بہرحال اب ٹائم ہو گیا ہے. ان خواتین نے بڑی دعائیں دی, ان کا کسی شخص نے ہمیں دھیلا بھی نہیں دیا. میں نے کہا ایسا کرنا, ساتھ کسی عورت کو لے جانا جو ان بیوگان کے ہاتھ پر رکھے. سبحان اللہ, سبحان. ان کی پہلی بیوی میں سے ایک کو بچی تھی, پھر اولاد کے لیے دوسری شادی انہوں نے کی بیور کھلول سے, جہاں سے آتف شاہ کی شادی ہوئی ہے. اس سے بھی ایک لڑکی ہوئی. مزید تفصیلات کا مجھے پتہ نہیں, میں ان کے خاندانی حالات سے آگاہ نہیں ہوں. بہرحال شاہ صاحب کو اللہ کری کرمت فرمائے. جب اس خاتون نے ان بیوگان کے ہاتھ پر پیسے رکھے, کہا ان کی جان میں جان آ گئی, کہ شاہ صاحب تو فوت ہو گئے ہیں, لیکن معلوم ہوا شاہ صاحب سے محبت رکھنے والے لوگ زندہ ہیں. اس کے بعد کی مجھے اطلاع نہیں کہ کسی اور نے کچھ دیا یا نہیں دیا. آپ یہ پیسے لے کر کے ان گھر والوں سے نام پوچھ کے بتلاتے ہیں کہ کس کے نام پر بھیجیں, تاکہ آپ کو آسانی سے مل جائیں. اس وقت تک ان خواتین سے میرا کوئی رابطہ نہیں ہے, کیوں میں اس مزاج کا آدمی نہیں ہوں عورتوں کے ٹیلی فون رکھوں یا کروں. پوچھنا پڑے گا مجھے. اب آپ جو ضروری اعلانات سمجھتے ہیں وہ اعلانات کریں. آپ کا کل پیسے کتنے ہوئے ہیں؟ میلاد پاک کے لیے یہ ڈال کر 18,000, یہ ڈال کر جو آج ہوئے ہیں یہ ڈال کر 18,000 میلاد شریف کے 18,000 ہوئے ہیں. میلاد شریف کے 18,000. اور شاہ صاحب کے لیے کتنے پیسے ہوئے ہیں؟ شاہ صاحب کے لیے 4,000 ہوئے ہیں. اب یہ پتہ چلے گا کہ کتنے پہلے 4,000 ہو چکے ہیں. حضور اس سے پہلے آپ فرما رہے ہیں کہ جو کلیکشن ہوئی ہے 4,000 تھی, ابھی آج والے نہیں شامل کیے ابھی. اچھا, شاہ صاحب کے سید شاہ زبیر صاحب کے لیے 4,000 پاؤنڈ کی کلیکشن پہلے ہوئی ہے, یہ آج کے جو پیسے اس کے علاوہ ہیں. اللہ قبول فرمائے. مجھے اللہ نے بڑی عزت بخشی جو ان بیوگان کے آنسوؤں کی روانی کے وقت 1,00,000 روپیہ. وہ ایک درویش سید تھا, ان کی بیگمات نے پتہ نہیں 1,00,000 روپیہ کبھی ہاتھ پر دیکھا بھی ہوگا یا نہیں. مجھے بڑی راحت ہوئی کہ اللہ کا شکر ہے کسی دکھیا انسان کے کام آیا ہوں. یہ چودھری افتخار کا 100 پونڈ ہے شاہ زبیر صاحب کے لیے. اچھا, اب ضروری اعلانات کیجیے.